अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि आपके माँ बाप, बहन भाई, औलाद या कोई रिश्तेदार जो कि कई साल पहले मर चुके हों, इनकी हड्डियाँ बोसीदा हो चुकी हों, मगर अचानक वो आपके सामने जिंदा होकर आपसे ना सिर्फ बातें करें बल्कि इस बात की भी गवाही देकर आपको भी कायल करने की कोशिश करें कि ये शख्स जिसने हमें दोबारा जिंदगी दी तुम्हारा और मेरा रब है, इसके इताअत करो, इसका हुक्म मानकर इसे सजदा करो, तो आपका रिएक्शन क्या होगा? हो सकता है कि आप इसे टेक्नोलॉजी या होलोग्राफिक सीन का कोई धोखा समझकर मानने से इनकार कर दें और खुद को स्मार्ट समझने लगें कि कम से कम मैं तो उस डिजिटल दुनिया के बहकावे में कभी नहीं आ सकता। पर आप गलत हैं। इसलिए नहीं कि ये सब वाकई ही वीआर या होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का धोखा नहीं है, बल्कि इसलिए कि ये किस हद तक एडवांस है और आपको अपने मकरो, फ्रेब या दजल यानी इस तरह के धोखे में डाल सकता है कि आपको सच और झूठ का फर्क समझ में ना आए। क्योंकि हाल ही में वीआर या वर्चुअल रियलिटी को इस हद तक एडवांस बना लिया गया है कि आपके रिश्तेदार, फरिश्ते, जिन्नात या कोई और मखलूक जो कि आपके सामने डिजिटली तौर पर मौजूद है, अब आप इसे टच भी कर सकेंगे, इनका टेम्परेचर महसूस कर पाएंगे, इनसे आने वाली खुशबू को या इनके इमोशंस को भी जान पाएंगे। इसलिए आपके सामने जो जन्नत और जहन्नुम इस शख्स की तरफ से पेश की जाएगी वो सब इतना हकीकी महसूस होगा कि इस पर शक की भी कोई गुंजाइश बाकी न रहे। इसीलिए तो इस शख्स को दज्जाल यानी दजल, धोखा या फरेब देने वाला शख्स कहते हैं, जो इस सिस्टम और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके खुदाई इख्तियारात को हासिल करेगा ताकि नेक और परहेजगार और कमजोर ईमान वाले या काफिर लोग अलग अलग हो जाएं। इसीलिए ये फितना अजीम है जिससे हर कौम के पैगंबर अपनी अपनी कौमों को डराते आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक दज्जाल से बड़ा फितना ना कोई आया है और ना ही क़यामत तक आएगा। इसीलिए इसकी निशानियां भी आपने वाज़े तौर पर बयान फरमा दी कि लोग इसके धोखे और फरेब में ना आकर इसको पहचान कर इसके शर से खुद को बचा लें। और ये वीआर या वर्चुअल रियलिटी टेक्नोलॉजी दरअसल काम कैसे करती है, आइए जानते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होलोग्राफिक या वीआर रियलिटी कंप्यूटर ग्राफिक्स से तैयार करदा गैर हकीकी मंजर को आप जो चाहे नाम दे दें, ये इस वक्त भी अपने शुरुआत के मराइल में है, मगर इस वक्त भी लोगों की जिंदगियों के अंदर इस कदर सुकून और तकलीफ से निजात दिलाने के लिए दाखिल हो चुकी है कि लोग इसको गैर हकीकी समझकर भी इसके सीन्स के साथ हकीकी तौर पर अटैच हो जाते हैं। और वैसे भी इस दुनियादारी के धोखे में खोकर अपनी तख्लीक के मकसद से लाइल्म शख्स को इस बहकावे में लाना इंतहाई आसान है, जिसकी जिंदगी का मकसद हो सेलिब्रिटीज जैसा लाइफस्टाइल, कानून के जैसा खजाना और हमेशा की ना खत्म होने वाली उम्र जिसके अंदर वो अपनी मर्जी से जैसे चाहे जिंदगी गुजार सके। यह टेक्नोलॉजी इस वक्त भी कैसे कैसे कमाल कर सकती है, आइए जरा ये जानने की कोशिश करते हैं। साउथ कोरिया में जब एक मां ने अपनी छोटी बच्ची को खो दिया तो 2020 के अंदर इसे इस दर्द से निजात दिलवाने के लिए वीआर टेक्नोलॉजी एक बार फिर से मैदान में आई और फिर इस मां की मुलाकात अपनी उस बच्ची से करवा दी गई जो कि कई साल पहले मर चुकी है। यह सब कुछ कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से मुमकिन बनाया गया और खुद से एक ख्याली दुनिया तख्लीक करके इस माँ और बेटी की मुलाकात एक बिल्कुल हकीकी मंजर के तौर पर करवाई गई, जहां पर वो एक दूसरे से बातें करते हुए साथ के अंदर अपना काफी वक्त भी गुजारते रहे। मगर माँ अपने जज्बात पर काबू ना रखते हुए हकीकत जानकर के ये सब कुछ आर्जी तौर पर कंप्यूटर से तैयार करदा सिर्फ एक धोखा है, मुसलसल रोने लगी। 30 अक्टूबर 2020 को हॉलीवुड की मशहूर शख्सियत कान्ये वेस्ट ने अपनी बीवी किम कार्दाशियन की सालगिरह पर तोहफे के तौर पर इसके मुर्दा वालिद का होलोग्राम शेयर किया, जिसने इनके सामने खड़े होकर काफी देर तक बातें की, इन्हें नसीहत की और फिर मंजर से गायब हो गया। जबकि दर हकीकत ये सब कुछ नजर का धोखा था और इसके अल्फाज से लेकर इसके जिस्म का हर एक अंग कंप्यूटर की मदद से किसी ग्राफिक डिजाइनर का तैयार करता था। लेकिन जरा तसव्वुर करें कि अगर यही मंजर किसी ऐसे शख्स को दिखाया जाए जो कि इस होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी के बारे में बिल्कुल लाइल्म हो, तो सोचें कि वो इसे कितनी जल्दी कबूल करेगा। इसीलिए इस टेक्नोलॉजी को दज्जाल मुर्दों को जिंदा करने के लिए और अपनी खुदाई का दावा करने के लिए एक हथियार के तौर पर लोगों को गुमराह करने के लिए इस्तेमाल करेगा। और इसके आने तक सेऊनी ताकतें इसको कितना एडवांस तरीन और तकमीली मराइल के अंदर पहुंचा चुकी होंगी, आइए जरा इसका एक डेमो देखते हैं। वीआर या वर्चुअल रियलिटी कंप्यूटर के जरिए तख्लीक करदा एक ऐसा माहौल है जो कि आपको एक ऐसी गैर हकीकी दुनिया के अंदर ले जाता है जो कि बिल्कुल हकीकत मालूम होती है अगर आप एक अच्छे वीआर सेट को इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आप इसे हकीकी दुनिया के अंदर ऑब्जर्व करना चाहते हैं तो इसी कंप्यूटर ग्राफिक्स से तैयार करदा सीन्स या एनिमेशंस को होलोग्राम या होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी से देख सकते हैं, जहां पर कई कैमरास को मुख्तलिफ एंगल और डायरेक्शन पर लगाकर एक सीन जो कि बिल्कुल हकीकी दिखता हो, इसे दरअसल कंप्यूटर ग्राफिक्स के जरिए तैयार करके टारगेट पर शुआओं की सूरत में पेश किया जाता है। बिल्कुल ऐसा ही जैसा स्पाइडरमैन फिल्म के अंदर भी दिखाया गया और यहाँ पर मुख्तलिफ रोबोट्स मिलकर एक ही डायरेक्शन पर फोकस करके ऐसे हकीकी मंजर को पेश करते हैं जिसके बारे में इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि ये मंजर दरअसल सिर्फ कंप्यूटर से तैयार करता है।
بالکل ایسے ہی جیسے مائیکل جیکسن کی موت کے کئی سال بعد ایک لائیو کنسرٹ کے اندر اس کا ہولوگرام لائیو پرفارم کرتے ہوئے آڈینس کے سامنے موجود تھا، بالکل ایسے ہی جیسے وہ حقیقی دنیا کے اندر پرفارم کرتا رہا۔ لیکن اب وی آر ٹیکنالوجی کے اندر اس حد تک انوویشن آ چکی ہے کہ اسے دیکھنے والے مناظر حقیقت کے ساتھ ساتھ آپ جہاں جہاں پر بھی نظر گھما کر دیکھیں ایک پوری الگ دنیا کی طرح کا تخلیق کردہ منظر نہ صرف آپ دیکھ سکتے ہیں بلکہ آپ سن بھی سکتے ہیں۔ یعنی اگر کوئی آواز مجھے دور سے، سامنے سے یا دائیں بائیں کے کسی ڈائریکشن سے یا کان میں وسپر کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے تو وہ مجھے سنائی بھی ویسے دے گی۔ اس کے علاوہ ٹچ، سمیل اور ٹیسٹ کچھ ایسے خلا تھے جو کہ ایک لمحے کے لیے اس منظر پر دماغ کو یقین کروانے کے لیے روک لیتے، مگر اب ان کا بھی حل تلاش کر لیا گیا ہے۔ جی ہاں، وی آر کے اندر باڈی ٹچ کو محسوس کرنے والا ایک سوٹ تیار کر لیا گیا ہے، اور اگر آپ کو کسی منظر میں کوئی شخص ہگ یا ٹچ کرتا ہے تو آپ اس سوٹ کے ذریعے سے محسوس کر پائیں گے۔ اور اس وقت کیونکہ آپ کی آنکھیں اس منظر کو نہیں دیکھ رہی، اس لیے آپ کا دماغ یہ محسوس ہی نہیں کر پائے گا کہ دراصل یہ منظر حقیقت ہے یا پھر اس سوٹ کا کمال۔ اس کے علاوہ مزید یہ ہیپٹک گلوز کسی چیز کی شیپ، سائز اور بناوٹ کو محسوس کرواتے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاتھوں میں ہی ٹچ کے سینسز موجود ہوتے ہیں جو ان سگنلز کو دماغ تک لے جاتے ہیں۔ یا آرٹیفیشل سکن بھی باریک سے باریک ٹچز کو محسوس کروا سکتا ہے جو کہ اپنے شروعاتی دور کے اندر ہے، مگر آنے والے وقتوں کے اندر اس سے زیادہ کتنا ایڈوانس ہوگا یہ تو آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ وی آر اب اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے کہ ہم چیزوں کو ارد گرد محسوس بھی کر پائیں گے، مثلا اونچائی پر چڑھتے ہوئے یا نیچے اترتے وقت۔ اس کے علاوہ ایک ایسی ڈیوائس بھی تیار کر لی گئی ہے جو کہ آپ کو ماحول کے مطابق سمیل یا فریگرنس کچھ اس طرح سے پہنچائے گی کہ یہ منظر اور بھی زیادہ حقیقی لگے۔ اس چیز کو مزید ایک لیول اوپر لے جاتے ہوئے چیزوں کو آپ ٹیسٹ بھی کر پائیں گے کہ اس کا ذائقہ کیسا ہے، میٹھا، کڑوا یا نمکین وغیرہ۔ اس کا سب سے حیرت انگیز ورژن ہے وی آر چیٹ، جہاں پر اسے مزید ایک سٹیپ آگے لے جاتے ہوئے لوگ وی آر کے اندر ایک دوسرے کو لائیو دیکھ کر اس طرح سے بات کر پائیں گے جیسے بالکل آمنے سامنے موجود ہوں، حالانکہ وہ نہیں ہے۔ یہاں پر آپ ٹیمپریچر یعنی گرمی، سردی، ہیٹ یا سنو کو بھی محسوس کر پائیں گے، اور یہ اپنے آس پاس کے ٹیمپریچر سے آپ کو یہ محسوس کروائے گا کہ آپ جلتی ہوئی آگ کی جہنم میں ہیں یا پھر پھولوں، آبشاروں اور پہاڑوں سے مل کر ایک باغ جیسی دکھنے والی جنت میں، کیونکہ آپ کمپیوٹر گرافکس یہ سب کچھ تیار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان سب چیزوں کے ثبوت آپ اپنی اسکرین پر خود سے بھی دیکھ رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ یہ سب کچھ صرف شروعاتی مراحل کے اندر ہے، مگر مستقبل میں یہ کس قدر ایڈوانس ہو کر انسانی دماغ اور سوچ کو ہائی جیک کر کے اس طرح سے کمپیوٹر کی دنیا کو حقیقی دنیا سے بدلے گا کہ کسی کو کچھ سمجھ ہی نہیں آئے گا۔ اب ذرا ان تمام خصوصیات کو سامنے رکھ کر تصور کریں کہ دجال آپ کے سامنے آپ کے ماں باپ کو زندہ کرے، جو آپ کو گلے لگا کر اپنا وجود بھی محسوس کروا سکیں، آپ انہیں ٹچ بھی کر سکیں اور سن بھی سکیں، اور وہ دجال کے مسیح اور رب ہونے کی گواہی دیں، تو آپ کے اور میرے سمیت دنیا میں اس وقت کتنے لوگ ہیں جو اس فتنے کی حقیقت کو سمجھ پائیں گے؟ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال ایک دیہاتی آدمی کے پاس جا کر کہے گا کہ اگر میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر دوں تو کیا تو مجھے رب مان لے گا؟ وہ دیہاتی آدمی کہے گا کہ ہاں میں مان لوں گا۔ لہٰذا دجال اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اس کے مردہ ماں باپ کو زندہ کرے گا۔ یہاں پر دیہاتی آدمی سے مراد شہری آبادی سے دور، دین اور سائنس کی تعلیمات سے دور سادہ لو عوام یا ایسی ان پڑھ عوام ہے جو کہ اس فتنہ کی حقیقت کو نہ سمجھ کر اس کا شکار بن جائے گی۔ مگر جو شخص ایک مجاہد کی طرح اس فتنہ سے لڑنے کے لیے علم اور طاقت کے ذریعے سے مقابلہ کرے گا، انہیں ٹیکنالوجی کی ہیر پھیر دکھا کر اسے معجزے کا نام دینے پر یہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ یہ سب کچھ دراصل صرف اور صرف دھوکہ ہے، اور یہ وہی دجال ہے جس کا ذکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار امت سے کیا۔ اسی لیے ان کا ایمان مزید مضبوط ہوگا کہ یہی دراصل دجال ہے، ایک ایسا جھوٹا خدا جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح خود کو مسیح کی طرح پیش کرے گا، ویسے ہی معجزات لے کر آئے گا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کیے گئے، یعنی انسانیت کا مسیح بن کر مردوں کو زندہ کرنا، پرندوں کو زندگی اور اندھوں کو شفا دینا وغیرہ۔ اور پھر خدائی کا دعویٰ اس طرح سے کرے گا کہ ہولوگرافک ٹیکنالوجی کی مدد سے آسمان سے فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ زمین پر اترتا ہوا دکھائی دے گا، فرشتے اسے سجدہ کریں گے، وہ مردوں کو زندہ کرے گا، اس کے پاس موسم کا اختیار ہوگا، یعنی وہ بارشیں برسانے اور خشک سالی پر قادر ہوگا، اس کے پاس اپنی خود کی جنت اور جہنم ہوں گی، مگر دراصل یہ سب کا سب کچھ محض نظر کا دھوکہ یا ٹیکنالوجی کا فریب ہوگا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اسے پاؤ تو بلا جھجک اس کی جہنم میں چلے جانا، کیونکہ دراصل وہی جنت ہوگی۔ آج شیطانی پیروکار دن رات دجال کی آمد کے اسباب اس دجالی ٹیکنالوجی کی صورت میں تیار کر رہے ہیں کہ بس وہ جیسے ہی دنیا میں آئے بس سیدھا آ کر تخت پر بیٹھے اور پوری دنیا پر حکومت کرے۔ مگر اس سب میں سب سے اہم کردار ہوگا میڈیا کا، جو کہ آج اس قدر طاقتور ہے کہ مجرم کو ملزم اور مظلوم کو ولن بنا کر دکھا سکتا ہے، جو کہ وہ آج بھی کر رہا ہے اور اپنے آقا دجال کے لیے بھی کرے گا۔ اسی لیے ہمیں اپنی آنکھیں کھلی رکھنے کی ضرورت ہے ہر اس چیز پر جو کہ انسانیت کو گمراہ کرنے اور اسے کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتی ہو۔
ورنہ بنایا تو گنز، میزائلز اور نیوکلیر بامز کو بھی بنایا تو انسانیت کے فائدے کے لیے گیا تھا، مگر اب وہ انسانیت کو تباہ کر رہے ہیں۔ مگر یہ فتنہ آخری وقتوں کے اندر آپ کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پر حملہ کر کے آپ کو کیسے گمراہ کرے گا کہ کچھ سمجھ نہیں آئے گا کہ سچ اور جھوٹ دراصل ہے کیا، اور اسی لیے تو اس کو فتنہ کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کیجئے، اور اگر آپ مجھے انسٹاگرام پر فالو کرنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔